السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه صدق الله العظيم محترم سامعین کرام آج ہم آپ کے سامنے ایک اہم گفتگو کر رہے ہیں جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ اسلام کی بنیاد پانچ ستونوں پر ہے نمبر ایک توحید یعنی کہ اللہ ایک ہے اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے آخری رسول ہیں نمبر دو نماز قائم کرنا نمبر تین زکوٰۃ ادا کرنا نمبر چار حج کرنا نمبر پانچ رمضان المبارک کے روزے رکھنا اسلام کے پانچ بنیادی ستون ہیں ہم آپ کے سامنے اسلام کی پہلی ستون کے بارے میں بات کریں گے کہ ہم دل و جان سے اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ کے سوا کوئی بھی معبود نہیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے آخری رسول ہیں اگر کوئی رسول ہونے کا دعویٰ کرتا ہے تو وہ جھوٹا ہے وہ کذاب ہے وہ کافر ہے کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں آخری نبی ہوں میرے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں ہے اگر کوئی نبیت نبوت کا دعویٰ کرے تو جھوٹا ہے وہ کذاب ہے وہ کافر ہے بہرحال ہم آپ کے سامنے یہ بات کھل کر سمجھانا چاہ رہے ہیں کہ جو بھی لوگ اللہ کو نہیں مانتے زمین کی عبادت کرتے ہیں کبھی سورج کی عبادت کرتے ہیں کبھی کسی جانور کی پوجا کرتے ہیں یا کبھی کسی درخت کی پوجا کرتے ہیں کبھی کسی مندر کی پوجا کرتے ہیں جو بھی لوگ یہ چیزوں کو مانتے ہیں ان کی عبادت کرتے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اللہ کو نہیں مانتے اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اللہ کو نہیں مانتے آج خاص طور پر میں اسکول میں پڑھنے والے بچے اور بچیوں کے لیے کالجوں میں پڑھنے والے بچے اور بچیوں کے لیے خاص طور پر ان کو آگاہ کرنے چاہ رہا ہوں کہ آپ سے کہا جائے گا اسکول کے اندر کالجوں کے اندر کہا جائے گا کہ وندے ماترم پڑھو تو آپ زور سے اور بلند آواز سے کہہ دینا کہ ہم وندے ماترم نہیں پڑھیں گے اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ وندے ماترم کیوں نہیں پڑھیں گے اس کا جواب یہ ہے کہ وندے ماترم ایک مذہبی گیت ہے جس میں بتایا گیا ہے کہ یہ زمین جس کو اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے وہ ایک معبود ہے اور اس گیت کے اندر اس گیت میں یہ بھی اقرار قرار دیا گیا ہے کہ زمین جس کو اللہ نے بنایا ہے وہ ایک معبود ہے اور یہ بھی اس میں اقرار قرار دیا گیا ہے کہ ہم اس زمین کی پوجا کرتے ہیں اور ہم زمین کی پوجا کرتے ہیں اور ہم سورہ نمسکار کرتے ہیں اور وندے ماترم جے شری رام کہتے ہیں تو ہمارا مذہب کی جو پہلا ستون ہے وہ ہل جائے گا مثال کے طور پر ایک بلڈنگ ہے ایک بلڈنگ کے چار ستون چار کالم ہوتے ہیں اگر اس میں سے ایک بھی کالم گر جائے گا تو ہمارے کوئی اندیشہ ہوتا ہے کہ پوری بلڈنگ گرنے کا اندیشہ ہو جاتا ہے تو اسی طریقے سے اگر ہم زمین کی پوجا کرتے ہیں وندے ماترم کے اندر یہ قرار دیا گیا ہے کہ اس کی ہم زمین کی پوجا کرتے ہیں اگر ہم وندے ماترم پڑھیں گے تو ہم زمین کی پوجا کرنے والے بن گئے سورہ نمسکار کریں گے تو ہم اللہ کے علاوہ کسی اور کو ماننے والے بن گئے کسی مورتی کی پوجا کریں گے تو ہم اللہ کے علاوہ کسی اور کو ماننے والے بن گئے تو اسی لیے خاص طور پر اسکول کے بچے اور بچیوں کے لیے کالجوں میں پڑھنے والوں کے لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ سے کہا جائے گا تو وندے ماترم پڑھو تو ہرگز نہ پڑھنے کا کیونکہ وہ ہماری مذہبی گیت نہیں ہے یہ ہماری زبان سے اللہ کا نام نکلے گا سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر نکلیں گے کہ ہم زمین کی پوجا کرنے والے نہیں ہیں ہم سورہ نمسکار کرنے والے نہیں ہیں سورہ نمسکار صبح اٹھنے میں سورج کے سامنے ہاتھ جوڑ رہے ہیں اللہ نے ہمیں کیا کہا ہے کہ آپ میرے علاوہ کسی اور کو سجدہ مت کرو قرآن کی آیت بھی ہے وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّا کہ تمہارے رب نے حکم دیا ہے کہ تم اللہ کے سوا کسی کی عبادت مت کرو کسی کی بھی عبادت نہیں کرنا ہے ہم صرف اللہ کی عبادت کرنا ہے اس لیے کالج کے بچے اور بچیوں سے اسکول کے بچے اور بچیوں سے ہماری یہ گزارش ہے کہ آپ ہرگز اسکولوں کے اندر کالجوں کے اندر وندے ماترم نہ پڑھیں السلام علیکم